مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ نیو ویڈیو دیکھ سکیں، اور لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔
مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ نیو ویڈیو دیکھ سکیں، اور لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار آل فرینڈ۔